وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ نَحْمَدُهُ وَنُصَلِّي عَلَى رَسُولِهِ الْكَرِيمِ أَمَّا بَعْدُ فأعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین پروگرام دعا کیجئے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج ہم انشاءاللہ گناہوں کی بخشش کے موضوع پر آپ سے گفتگو کریں گے اور اس سلسلے میں دعائیں بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے جن کو عام طور پر استغفارات کہا جاتا ہے، یعنی اللہ سے گناہوں کی بخشش مانگنا. سب سے پہلی بات تو اس سلسلے میں یہ جاننا ضروری ہے کہ گناہ ہے کیا. گناہ کی تعریف ایک حدیث سے ہمیں ملتی ہے کہ گناہ وہ ہے جو دل میں کھٹکے. نواس بن سمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نیکی اور گناہ کے بارے میں سوال کیا تو آپ نے فرمایا، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے اور گناہ وہ ہے جو تیرے دل میں کھٹکے اور تجھے یہ ناگوار ہو کہ لوگ اس سے باخبر ہوں. یعنی انسان کے دل میں جس بات پر، جس کام پر چبھن محسوس ہو اور جس چیز کو انسان لوگوں سے چھپانا شروع کر دے، سمجھیے کہ پھر وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی کا کام ہے. کیونکہ انسان فطری طور پر اللہ کی فرما برداری کے ساتھ پیدا کیا گیا ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی پہچان بھی رکھی ہے، حیا بھی رکھی ہے اور نیکی کا جذبہ بھی رکھا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کہ انسان کے اندر اس کا فجور اور تقویٰ ہم نے الہام کر دیا، ڈال دیا. یعنی انسان کو فطری طور پر معلوم ہے کہ اچھائی کیا ہے اور برائی کیا ہے. پھر شریعت اس کو بتاتی ہے کہ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے. ان ساری معلومات کے باوجود اصل مفتی انسان کے اپنے دل کے اندر ہوتا ہے، جو اسے آگاہ کرتا رہتا ہے کہ وہ کیا ٹھیک کر رہا ہے اور کیا نہیں. تو گویا گناہ کا معیار دل کی حالت پر ہے، جیسا کہ ایک اور روایت سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے. خشنی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیے کہ کون سی چیز میرے لیے حلال اور کون سی چیزیں حرام ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھا کر مجھے نیچے سے اوپر تک دیکھا اور فرمایا، نیکی وہ ہوتی ہے جسے کر کے نفس کو سکون اور دل کو اطمینان نصیب ہوتا ہے، اور گناہ وہ ہوتا ہے جس میں نہ نفس کو سکون ہوتا ہے نہ دل کو اطمینان، اگرچہ مفتی فتوے دیتے رہیں. یعنی ساری دنیا میں یہ کہتی رہے کہ تم ٹھیک کر رہے ہو، لیکن اگر انسان کا ضمیر چین میں نہ ہو اور وہ اس کے خلاف جا رہا ہو تو انسان کو ساری دنیا کے باتوں کے مقابلے میں اپنے ضمیر کی آواز پر کان دھرنے چاہیے. پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گناہوں کے بارے میں جاننا کیوں ضروری ہے. یعنی گناہ کی تعریف تو ہو گئی، لیکن گناہوں کو جان کر ان سے بچنے کی ضرورت کیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ کوئی چھوٹا گناہ ہو یا بڑا گناہ ہو، اس کے اثرات انسان کی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان گناہوں کے نقصانات کو جانے اور گناہ سے بچنے کے فائدے جانے، تاکہ پھر وہ واقعی گناہ سے یا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کاموں سے بچ سکے اور ہمیشہ کی کامیابی حاصل کر سکے. گناہ کا سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کہ ہرگز نہیں بلکہ ان کے دلوں کو ان کے کاموں کی وجہ سے زنگ لگ گیا ہے. یعنی جب انسان گناہ پر گناہ کرتا ہے تو حسن بصری کہتے ہیں کہ انسان کا دل اندھا ہو جاتا ہے، پھر اس کے اندر حق و باطل کی تمیز ختم ہو جاتی ہے. ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ دل سیاہ ہو جاتا ہے. جب انسان ایک گناہ کرتا ہے تو ایک سیاہ دھبا لگتا ہے، اگر انسان توبہ کر لیتا ہے تو وہ دھبا مٹ جاتا ہے،
لیکن اگر انسان توبہ نہیں کرتا تو پھر ایک گناہ دوسرے گناہ کو دعوت دیتا ہے اور وہ تیسرے کو دیتا ہے، اور ایک کے بعد ایک دھبا دل پر لگتا چلا جاتا ہے تاکہ پورا دل سیاہ ہو کر رہ جاتا ہے، اور جب ایسی کیفیت ہو جاتی ہے کہ جس کو ایک طرف زنگ کہا گیا اور دوسری طرف دلوں کی سیاہی کہا گیا، تو دل کا نور ختم ہو جاتا ہے، دل کی چمک ختم ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں انسان پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی معرفت سے محروم ہو جاتا ہے، اللہ کی محبت سے محروم ہو جاتا ہے۔ ایک حدیث سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ گناہ دلوں پر غلبہ پا لیتا ہے، یعنی اسے کنٹرول کر لیتا ہے، اور پھر انسان کے دل کے اندر طرح طرح کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ جس طرح انسان کے جسم کو بیماریاں لاحق ہوتی ہیں، اسی طرح انسان کے دل کو بھی بہت ساری بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں، جس کے نتیجے میں انسان پھر بدعمالیاں کرتا چلا جاتا ہے اور نیکیوں کا شوق اس سے ختم ہو کر رہ جاتا ہے۔ اسی طرح حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بعض جسمانی بیماریاں بھی انسان کو اس کے گناہوں کے نتیجے میں ملتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی قوم میں بدکاری عام ہو جاتی ہے اور وہ اعلانیہ اس کا ارتکاب کرتے ہیں، تو ان میں طاعون اور ایسی مختلف بیماریاں پھیل جاتی ہیں جو ان سے پہلے لوگوں میں موجود نہ تھیں، یعنی ایسی نئی نئی بیماریاں جن کا کبھی نام بھی نہیں سنا گیا پہلے، ان کی سبب، ان کی وجہ کیا بتائی گئی کہ وہ گناہوں کی وجہ سے جنم لیتی ہیں۔ پھر اسی طرح حالات کی تنگی اور بے سکونی عام ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، من اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنكا، اور جس نے ہماری نصیحت سے منہ موڑا ہم اس پر زندگی تنگ کر دیں گے۔ پھر اسی طرح گناہوں کی وجہ سے بہت سے مصائب اور مشکلات اترتی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت عباس سے بارش کے لیے دعا کرنے کو کہا تو انہوں نے کہا، اے اللہ، بے شک مصیبتیں گناہوں کی وجہ سے ہی نازل ہوتی ہیں اور انہیں صرف توبہ ہی مٹا سکتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی گناہ اس لائق نہیں کہ اللہ اس کے کرنے والے کو دنیا میں جلدی سزا دے دے اور اس کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی اس کی سزا جمع رکھے، جیسے کہ ظلم اور زیادتی اور خطا رحمی ہے، یعنی یہ ایسے گناہ ہیں کہ جن کی سزا انسان کو دنیا میں بھی ملتی ہے اور آخرت میں بھی ملے گی۔ پھر اسی طرح انسان کے لیے بہت سی مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں، اس کے کام مشکل ہو جاتے ہیں، دشواریاں اور تنگیاں پیدا ہو جاتی ہیں، کیونکہ انسان جب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہوتا ہے اور پھر اس کو امتحان میں ڈالتا ہے تاکہ بندہ دنیا میں ہی توبہ کر کے آخرت کے عذاب سے، اس سزا سے بچ جائے۔ پھر اسی طرح بعض دنیاوی آفات بھی گناہوں کی وجہ سے اترتی ہیں، جیسے سورۃ الروم میں فرمایا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ خشکی اور سمندر میں فساد ظاہر ہو گیا اس وجہ سے جو لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی تھی، یعنی ان کے اپنے ہی گناہوں کی وجہ سے۔ پھر گناہوں کی وجہ سے انسانی زندگی سے، انسان کے کاموں میں، انسان کے مال میں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اور اس سلسلے میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا، اور اگر یہ لوگ سیدھے رستے پر قائم رہتے تو ہم انہیں ضرور بہت وافر پانی پلاتے، یعنی ان کے رزق میں برکت ہوتی، خوشحالی عام ہوتی۔ لیکن جب انسان گناہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتا ہے، تو یہ نعمتیں چھننے لگتی ہیں۔ اسی طرح بعض روایات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ گناہ انسان کی عمر میں بھی کمی کا باعث بنتے ہیں، بعض گناہ اچانک موت کا باعث بھی بن جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر میں اضافہ صرف نیکی ہی کرتی ہے، یعنی انسان کی نیکی کی وجہ سے، صلہ رحمی کی وجہ سے، خاص طور پر والدین کے ساتھ حسن سلوک کی وجہ سے انسان کو زیادہ موقع مل جاتا ہے جینے کا اور نیکیاں کرنے کا۔ پھر اسی طرح گناہوں کی وجہ سے بندے اور رب کے درمیان دوری آ جاتی ہے، اور انسان کے دل کے لیے سب سے بڑی وحشت ناک چیز یہی ہے کہ اس میں رب کا ذکر نہ ہو، اس میں سکون نہ ہو، اطمینان نہ ہو۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسانوں کے درمیان بھی دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں، آپس کی محبتیں ختم ہو جاتی ہیں، گھروں کے اندر بے سکونی پیدا ہو جاتی ہے، اور قوم کے افراد کے درمیان باہم ایک دوسرے کے ساتھ ناچاکی اور لڑائی جھگڑے پیدا ہو جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح گناہ کرتے رہنے سے انسان کے دل کے اندر سے گناہ کی نفرت ختم ہو جاتی،
اور جب گناہ کی نفرت نہیں رہتی تو پھر انسان آسانی سے گناہ کرتا چلا جاتا ہے اور اتنا بے حس ہو جاتا ہے کہ گناہ کرنے کے باوجود اس کو احساس نہیں ہوتا کہ اس نے گناہ کیا ہے، اور پھر اسے توبہ کی توفیق بھی نصیب نہیں ہوتی۔ پھر اسی طرح شیطان انسان پر مسلط ہو جاتا ہے، ایسا انسان شیطان کا آلہ کار بن جاتا ہے جو گناہ کرنے کے بعد توبہ نہیں کرتا، اور بعض گناہوں کی وجہ سے انسان لعنت کا مستحق بھی ہو جاتا ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت سے دوری ہو جاتی ہے۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے والے پر اور کھلانے والے پر لعنت بھیجی ہے۔ پھر اسی طرح انسان بعض اوقات بڑے گناہ نہیں بھی کرتا لیکن چھوٹے گناہ معمولی سمجھ کر کرتا چلا جاتا ہے، تو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے گناہ مل کر انسان کو ڈبونے کے لیے کافی ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھوٹے گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچاؤ، کیونکہ بعض اوقات بہت سے چھوٹے گناہ بھی اکٹھے ہو کر انسان کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال اس قوم سے دی جنہوں نے کسی جنگل میں پڑاؤ ڈالا، کھانے کا وقت آیا تو ایک آدمی جا کر ایک لکڑی لے آیا، دوسرا جا کر دوسری لکڑی لے آیا، یہاں تک کہ بہت سی لکڑیاں جمع ہو گئیں اور انہوں نے آگ جلا کر جو اس میں ڈالا پکا لیا، یعنی ایک ایک تنکا مل کر اتنی آگ بن گئی کہ پورا کھانا تیار ہو گیا۔ تو اسی طرح چھوٹے گناہوں کی کثرت انسان کو جلانے کے لیے کافی ہے، یعنی چھوٹے گناہوں کی کثرت انسان کے لیے بڑی مصیبت کا پیش خیمہ بن سکتی ہے۔ پھر اسی طرح قرآن مجید سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ جب مختلف اقوام کلم کھلا گناہ کرنے لگتی ہیں تو عمومی طور پر ان پر عذاب آ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور اس مصیبت سے بچ جاؤ جو صرف انہی لوگوں کے لیے مخصوص نہ ہوگی جنہوں نے تم میں سے ظلم کیا، اور جان لو اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ یعنی اس عذاب سے بچ کے رہو، اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے رہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسروں کے گناہوں کی وجہ سے تم پر بھی عذاب آ جائے۔ کیونکہ جب کسی قوم میں گناہ ہوتے ہیں اور ان گناہوں کو روکنے کی کوئی کوشش نہیں کی جاتی تو پھر عمومی طور پر ایسی تکلیفیں آتی ہیں جو سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہیں، حتیٰ کہ باقی مخلوقات پر بھی اس کا اثر پڑتا ہے، یعنی صرف انسان ہی نہیں جانوروں تک کو تباہ و برباد کر دیتی ہیں ایسی مصیبتیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاجر بندے کے مرنے پر اللہ کے بندے، شہر، درخت اور چوپائے سب آرام پا جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ قیامت کے دن انسان پر گناہوں کا بوجھ ہوگا جو اس کے لیے شرمندگی کا باعث ہوگا۔ قرآن مجید میں آتا ہے، وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى، کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسروں کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، اور اگر بوجھ سے لدا ہوا شخص کسی دوسرے کو اٹھانے کے لیے بلائے گا بھی تو کوئی اس کے بوجھ کا کچھ بھی حصہ اٹھانے کو تیار نہ ہوگا، اگرچہ وہ اس کا رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ اسی طرح قیامت کے دن گناہوں کے مطابق انسان کا جسم پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا، کوئی ٹخنوں تک، کوئی گھٹنوں تک، کوئی اس سے اوپر تک۔ پھر اسی طرح بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ جو نیکیوں کو کھا جاتے ہیں، نیکیوں کو ضائع کرنے کا سبب بن جاتے ہیں، جیسے غیبت، چغلی، تانہ زنی وغیرہ وغیرہ۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان اپنے گناہوں سے توبہ کر لے اور استغفار کرے اور دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے اپنی بخشش کروا لے، کیونکہ بخشش کا دروازہ موت تک کھلا رہتا ہے، لیکن مرنے کے بعد انسان قبر کے سارے عرصے میں اگر سارا وقت بھی استغفار کرتا رہے تو اس کو اس سے کچھ فائدہ نہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی انسان کو خود استغفار کرنے کی ترغیب دیتے ہیں، فرمایا، افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ واللہ غفور الرحیم، کیا یہ لوگ اللہ کے حضور توبہ نہیں کرتے اور اس سے بخشش طلب نہیں کرتے، حالانکہ اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اسی طرح تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے استغفار کا حکم دیا، وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ، اور یہ کہ اپنے پروردگار سے معافی مانگو اور اس کے حضور توبہ کرو۔ ایمان والوں کی صفت یہ ہے کہ وہ خاص طور پر سحری کے وقت توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ۔ پھر اسی طرح تمام انبیاء اپنے رب کے حضور استغفار کرتے رہے۔ ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں، والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین،
اور میرا رب وہ ہے جس سے میں توقع رکھتا ہوں کہ قیامت کے دن میری خطائیں معاف فرما دے گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، قال رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر لہ انہ ہو الغفور الرحیم۔ اے میرے پروردگار، بلا شبہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، لہذا مجھے معاف کر دے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا، بلا شبہ وہ بڑا بخشنے والا رحم فرمانے والا ہے۔ پھر یونس علیہ السلام نے دعا کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ داؤد علیہ السلام نے دعا کی، وظن داؤد انما فتناہ فاستغفر ربہ وخر راکعا وانہاب۔ اب داؤد کو خیال آیا کہ دراصل ہم نے اس کی آزمائش کی ہے، چنانچہ انہوں نے اپنے پروردگار سے معافی مانگی اور رکوع میں گر گئے اور اس کی طرف رجوع کر لیا۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اتنے بڑے بڑے پیغمبر جو اللہ کے محبوب بندے تھے، کس طرح اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 بار استغفار کیا کرتے تھے۔ تو اس لیے ہم سب کو بھی کثرت سے استغفار کرنی چاہیے۔ استغفار بیماریوں کا علاج بھی ہے اور اللہ کے عذاب سے بچانے والا بھی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت پانے کا ذریعہ ہے اور پھر بارش کے نزول کا ذریعہ بھی ہے، زراعت میں برکت کا ذریعہ، کبیرہ اور صغیرہ گناہوں سے معافی کا ذریعہ، اچھا اعمال نامہ پانے کا ذریعہ، یعنی قیامت کے دن انسان کو جن کی بخشش ہوگی ان کو خوشخبری دی جائے گی اور ان کا نامہ اعمال جو ہے وہ بہترین نامہ اعمال ہوگا۔ پھر جنت میں درجات کی بلندی استغفار کی وجہ سے ہوگی۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم اٹھتے بیٹھتے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں، اور استغفار کے لیے انسان اپنی زبان میں بھی اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگ سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ اگر انسان قرآنی دعاؤں اور مسنون دعاؤں کا سہارا لے اور ان کو سیکھ بھی لے، کیونکہ یہ ہم سب کی ضرورت ہے۔ جہاں تک قرآنی دعاؤں کا تعلق ہے تو اس میں آتا ہے، رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی، اے میرے رب، بلا شبہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، لہٰذا مجھے معاف فرما دے۔ پھر ہے، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اے میرے رب بخش دے اور رحم کر، اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم والا ہے۔ پھر ہے، رب اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، اے پروردگار مجھے بخش دے، میرے والدین اور سارے مومنوں کو جس دن حساب کتاب ہو۔ پھر ایک اور دعا ہے، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر، اے ہمارے رب ہمارے لیے ہمارا نور پورا کر دے اور ہمیں بخش دے، یقیناً تو ہر چیز پر خوب قادر ہے۔ پھر ہے، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین، اے ہمارے رب ہمارے گناہ بھی معاف فرما دے، اور ہمارے کام میں اگر زیادتی ہو گئی ہو تو اسے بھی معاف فرما دے، اور ہمیں ثابت قدم رکھ اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو استغفارات سکھائے ہیں ان میں آتا ہے، استغفر اللہ و اتوب الیہ، رب اغفر لی رب اغفر لی، پھر رب اغفر لی ما اسررت و ما اعلنت، پھر ہے، اللہم اغفر لی ذنبی و خطائی و عمدی، پھر ہے، سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ، پھر اسی طرح، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الی، پھر ہے، اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ و جلہ اولہ و آخرہ و علانیتہ و سرہ، اے اللہ میرے تمام گناہ معاف کر دے، چھوٹے بڑے، اول آخر، ظاہری اور پوشیدہ۔ پھر اسی طرح، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرتا من عندک ورحمنی انک انت الغفور الرحیم، اے اللہ میں نے اپنی جان پر گناہ کر کے بہت ظلم کیے اور تیرے علاوہ کوئی بھی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا، اس لیے اپنے پاس سے میرے گناہوں کو معاف فرما اور مجھ پر رحم فرما، بے شک تو بڑا بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ پھر اسی طرح سید الاستغفار ہے، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابو لک بنعمتک علی
وَأَبُوءُ لَكَ بِذَنْبِي فَاغْفِرْ لِي فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. اے اللہ، تو ہی میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے مجھے پیدا کیا، میں تیرا بندہ ہوں، اور جہاں تک میری استطاعت ہے تیرے عہد و پیمان پر قائم ہوں. میں تجھ سے اپنے کاموں کے شر سے پناہ مانگتا ہوں اور اپنے اوپر تیرے احسانوں کا اقرار کرتا ہوں، اور میں تیرے لیے اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کرتا ہوں. بس تو مجھے بخش دے، کیونکہ تیرے علاوہ کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں. پھر فرمایا کہ جو کوئی صبح ان کلمات پر یقین رکھتے ہوئے ان کو کہے گا، تو اگر اسی دن شام سے پہلے اسے موت آ جائے تو وہ جنت والوں میں سے ہوگا، اور جو ان کو رات کو کہے گا اور وہ ان پر یقین رکھتا ہوگا، تو اگر وہ صبح سے پہلے فوت ہو گیا تو وہ اہل جنت میں سے ہوگا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے، کیونکہ وہ ارحم الراحمین ہے. ہم اس سے اچھی امید رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ولم اکن بدعائک رب شقیہ.